محبت کو پہچاننا ہو تو تم اپنے پیاروں کو ہمیشہ خوشی دو اور دیکھو وہ تمہاری خوشی میں تم سے کتنا خوش ہے۔ اس کا اداس ہو جانا، تمہاری فکر نہ کرنا، اس بات کی فکر کرو کہ تم نے اس کا دل تو نہیں دکھایا، دل تو نہیں توڑا۔ حضرت علی، سچی محبت کی پہچان، جس کو تم سے سچی محبت ہوگی وہ تم کو فضول ناجائز کاموں سے روکے گا، جس کو تم سے سچی محبت نہیں ہوگی وہ تمہارا نقصان اور تمہیں بےہودہ کام کی طرف لے چلے گا۔ اچھے دوست کی پہچان وہی ہے جو تمہارے دل میں لوگوں کی عزت کو دیکھے، تمہاری عزت کو لوگوں کے دلوں میں بلند کرے۔ اچھا دوست، اچھا پیار، اچھی محبت فضول اور ناجائز حرام کاموں سے روکتی ہے۔ حضرت علی، اچھے دوست، اچھے پیار کی پہچان، جو شخص، جو دوست، جو چاہنے والا تم پر غصہ کرے مگر پھر بھی تعلق ختم نہ کرے، وہ برے وقت میں تمہارا سچا ساتھی، سچا دوست، سچا چاہنے والا ہے۔ حضرت، سچے پیار کی پہچان یہ ہے کہ جب آپ اس کی مدد کرتے ہو، مدد کرتے وقت اس کے چہرے کی طرف مت دیکھو، اس کے چہرے کی جانب مت دیکھو، ہو سکتا ہے اپنے پیارے کی شرمندگی تمہاری دل دماغ میں غرور کا بیج نہ بو دے۔ حضرت علی، حضرت علی نے فرمایا، ان لوگوں کو کھونے سے ڈرو، ان پیاروں کو کھونے سے ڈرو، ان دوستوں سے یا ان محبت چاہت کرنے والوں کو کھونے سے ڈرو جن کے نزدیک دوستی کے رشتے خون کے رشتوں سے بھی زیادہ عزیز ہیں۔ حضرت علی،